أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. جو لوگ اہل کتاب اور مشرکوں میں سے نبی کے آنے سے پہلے کافر تھے اور وہ اپنے کفر سے ہرگز باز آنے والے نہ تھے جب تک کہ ان کے پاس واضح دلیل نہ آئے، یعنی ایک اللہ کا رسول جو ان کو پاک صحیفے پڑھ کر سنائے جن میں درست مضامین لکھے ہو. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. اور جو لوگ اہل کتاب تھے وہ اس واضح دلیل کے آنے ہی کے بعد دین میں مختلف ہو گئے، حالانکہ ان لوگوں کو سابقہ کتابوں میں یہی حکم ہوا تھا کہ اللہ کی اسی طرح عبادت کرے کہ عبادت اسی کے لیے خاص رکھے، یکسو ہو کر اور نماز کی پابندی رکھے اور زکات دیا کرے، اور یہی طریقہ ہے ان درست مضامین کا. الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. بے شک جو لوگ اہل کتاب اور مشرکین میں سے کافر ہوئے وہ دوزخ کی آگ میں جائیں گے جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ لوگ بدترین مخلوق میں سے ہے. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البرية. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے وہ لوگ بہترین مخلوق میں سے ہے. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ان کا بدلہ ان کے پروردگار کے نزدیک ہمیشہ رہنے کے لیے ایسی جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلك لمن خشی ربہ. اور اللہ تعالیٰ ان سے خوش رہے گا اور وہ اللہ سے خوش رہیں گے. یہ جنت اس شخص کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتا ہے.